مریں گے ابو جہاں لطبا شیبا نقشہ حضورتے ہیں جنگ کر رہا تھا تو اس طرح جو ہے انہوں نے اپنا ہاتھ پاؤں میں دبایا اور ہاتھ کو جدا کر دیا. پھر یوں ہوا کہ وہ ٹارگیٹ تھا ابو جہل اور ابو جہل کے وہ گھوڑے پہ بیٹھا ہوا تھا, تو ان دونوں نے آپس میں بات چیت کی, میں جو ہے گھوڑے کے پاؤں پر تلوار ماروں گا اور وہ نیچے آئے گا. اور اس طرح پھر ابو جہل کے وہ پلاننگ کے مطابق گئے, اور جیسے ابو جہل کے پاؤں گھوڑے کے آلے پاؤں پہ ماری تو ابو جہل نیچے آیا زمین پر, اور ان دونوں بچوں نے مل کر جہنم نصیب کر دیا. اور یہ جب خون میں لتڑی ہوئی تلوار پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کیا تھا, ہم نے ابو جہل کو مارا, سرکار نے ارشاد فرمایا وہ تلوار کہاں ہے, جو خون تو نہیں پہنچا. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر سجدہ شکر ادا کیا. اسلام کا سب سے بڑا دین جو کہ واسیل جہنم ہوا یہی جنگ بدر. انہیں کہیں قریب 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 مجھے ذمہ دار نے بتا رہے ہیں کہ وہاں جنگ بدر شہدا کا قبرستان ہے, شہدا کا قبرستان ماشاء اللہ. اللہ پاک اس جگہ کی ہمیں بار بار زیارت کر رہا ہوں, ایک مرتبہ علم شریف اور تین مرتبہ قل اللہ شریف. من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم, قل هو الله أحد, الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین رضی اللہ عنہ سید محمد صلی اللہ علیہ وسلم. رب کریم فاتحہ خوانی کی گئی, اس کا سر صاحب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں بند فرما آپ صلی اللہ علیہ وسلم وسیلہ جلیل حسن انبیاء اکرام صحابہ اکرام تابعین تبع تابعین رضوان اللہ تعالی علی مجمعین کی بارگاہ کی پیش کرتے قبول فرما. اللہم آمین. بدر کوئی سالے صاف کرتے ہیں قبول فرما. دعا کرتے ہیں, یہ پہلا یہی آتا ہے شہدا بدر, بعض ماشاء اللہ ان کے سامنے جو شہدا ہے شہدا بدر کو سال صاف کرتے ہوئے, شہدا بدر, شہدا حنین, شہدا کربلا والے, شہدا احد والے, اور جن جن مقامات پہ حاضری ہو رہی ہے جن مقامات پہ حاضری ہو ان کو بھی سال صاف کرتے ہیں. یا رب کریم شہدا بدر کی ہمیں برکتیں عطا فرما, ہمارے گھر میں برکت عطا فرما. یا رب کریم ہمیں بھی یہاں اس مقدس مقام کی بار بار حاضری نصیب فرما. یا رب کریم اپنے اہل خانہ کے ساتھ آنے کی سعادت نصیب فرما. یا رب کریم جو صحابہ کرام شہید ہوئے یا رب کریم ان کے درجات بلند فرما. یا رب کریم ہمیں بھی شوق شہادت عطا فرما, دین اسلام کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما, یہاں سے جانے کے بعد جو ہے فیضان مدینہ اجتماع میں آنے کی توفیق عطا فرما. اللہم آمین. اچھا ذہن عطا فرما, اچھی سوچ عطا فرما, اچھے لوگ عطا فرما, اچھی موت نصیب فرما, مقدس مقامات کا ادب و احترام نصیب فرما. یا رب کریم ہمیں بھی اپنے بچوں کو ان میں دین حاصل کرنے کے لیے وقف کرنے کی توفیق عطا فرما. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے, کر دے پوری آرزو اور بیٹی سنوں کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے, کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے, کر دے پوری آرزو ہر بے قصور. جنگ بدر کا نقشہ حضور جانتے ہیں.
نور کا نقشہ حضور جانتے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ, یہ ہمارے قافلے کے عاشقان رسول ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ.